بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز. اس ویڈیو میں آپ کو میک میں زراعت کی نیو جابز کے بارے میں بتاؤں گا. آپ ان جابز کے لیے بالکل فری میں اپلائی کر سکتے ہیں. تو آپ اس جاب کی مکمل تفصیلات کے لیے سب سے پہلے گوگل پہ آئیں گے اور گوگل پہ آپ سرچ کریں گے jobs24pk.com. سمپلی آپ گوگل پہ لکھیں گے jobs24pk.com اور انٹر کریں گے تو یہاں ٹاپ پہ آپ کو ایک ویب سائٹ شو ہوگی, www.jobs24pk.com ویب سائٹ. سمپلی آپ اس ویب سائٹ کو اوپن کر لیں گے. دوستو یہ ویب سائٹ آپ کے پاس جیسے ہی اوپن ہوگی, ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ کی جابس گورنمنٹ جابس ہیں, تو اس کے لیے آپ یہاں پہ نیچے لیٹسٹ گورنمنٹ جاب والے سیکشن میں آئیں گے اور یہاں پہ آپ کو ایک پوسٹ ملے گی, نیو جابس ان پنجاب ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ. سمپلی آپ اس پوسٹ کو اوپن کر لیں گے. دوستو یہ پوسٹ آپ کے پاس جیسے ہی اوپن ہوگی یہاں پہ آپ کو اس کی کمپلیٹ انفارمیشن مل جائے گی. اس میں سب سے پہلے آپ یہاں پہ اس کی ڈیٹیلس ریڈ کر سکتے ہیں, لاسٹ ڈیٹ اپلائی کرنے کی اور ایجوکیشن اس کے لیے مڈل, میٹرک, ڈپلوما, بیچلر یا ماسٹر ہونی چاہیے. لوکیشن پنجاب ہے. اپلائی کرنے کا مکمل طریقہ کار یہاں پہ لکھا گیا ہے. اپلائی کرنے کے لیے سمپلی آپ کو اپنی اپلیکیشن جو ہے سینڈ کرنی ہوگی, جاب اپلیکیشن, اور ساتھ میں اپنے ایجوکیشنل سرٹیفکیٹ کی اٹیسٹڈ کاپیز آپ نے سینڈ کرنی ہے. نیچے آپ دیکھ سکتے ہیں سٹینوگرافر کے لیے جو ہے انٹرمیڈیٹ ایجوکیشن ہونی چاہیے, کمپیوٹر آپریٹر کے لیے گریجویشن, سپروائزر کے لیے میٹرک اور ڈپلوما, ڈرائیور کے لیے پڑھا لکھا اور اس کے بعد سپورٹ سٹاف کی جابس یہاں پہ موجود ہیں. نیچے کافی ساری ڈیٹیلس یہاں پہ لکھی گئی ہیں جس کو آپ نے ریڈ کر لینا ہے, اور ایڈریس جو ہے جاب اپلیکیشن سینڈ کرنے کا وہ آپ یہاں پہ نیچے دیکھ سکتے ہیں. آئی ہوپ یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اپنے تمام دوستوں کے ساتھ اس کو لازمی شیئر کریے گا.